بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل فیشن ٹرینڈز. کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہی ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں آپ دیکھیں گے مہندی ڈیزائن کی بہت ہی بیوٹیفل کلیکشن، بہت ہی بیوٹیفل وے میں حنا کو اپلائی کیا گیا ہے ہینڈز پر. آپ اس نے گولڈ کی ڈیزائن، مدھالا یا فلورل ڈیزائنز بھی بول سکتے ہیں. فنگرز پہ بھی آپ کو بہت ہی بیوٹیفل وے میں مہندی اپلائی ہوئی نظر آئے گی. بہت ہی ڈفرینٹ ڈیزائنز بنے ہوئے ہیں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے، شیئر کیجیے اپنے فرینڈس کے ساتھ، فیملی ممبرس کے ساتھ. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیجیے. یہاں آپ کو بہت ہی بیوٹیفل آئیڈیاز دیکھنے کو ملتے ہیں، اور کلادنگ سے ریلیٹنگ بھی، اور اس کے علاوہ جیولری سے ریلیٹڈ بھی آپ کو ڈفرینٹ ڈیزائنس دیکھنے کو ملیں گے. اس کے علاوہ آپ کون سے مہندی کے ڈیزائنس سیکھنا چاہتے ہیں آپ ہمیں ضرور بتائیے گا. سمپل ڈیزائنس دیکھنا چاہتے ہیں یا بھرے ہوئے ڈیزائنس دیکھنا چاہتے ہیں؟ ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. خوش رہیں، آباد رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. آپ کے لیے بہت ساری دعائیں. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کرنا ہے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے. اینڈ پلیز ٹو سبسکرائب آور چینل اینڈ پریس بیل آئیکن فار گیٹنگ لیٹسٹ اپڈیٹس. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.